Assalamu alaikum, dear students. Today we will learn about Steel and Iron Industry of India, Chapter 6 of Class 8. तो वीवर्स, आयरन स्मेल्टर्स एंड फैक्ट्री ओनर्स है हमारा चैप्टर. तो जैसा कि हमने पढ़ा इंडियन टेक्सटाइल के बारे में, इंडियन टेक्सटाइल की क्या पोजीशन थी वर्ल्ड मार्केट में, यूरोपियन मार्केट में, और फिर कैसे डिक्लाइन हुई इंडियन इंडस्ट्री ड्यूरिंग ब्रिटिश पीरियड एंड फिर कैसे इस्टेब्लिश हुई दोबारा. आज हम पढ़ेंगे इस आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री ऑफ इंडिया. तो स्टार्ट करते हैं. द स्वॉर्ड ऑफ टीपू सुल्तान. वी बिगिन द स्टोरी ऑफ इंडियन स्टील एंड आयरन metallurgy by recounting the famous story of Tipu Sultan, who ruled Mysore till 1799, fought 4 wars with the British and died fighting with his sword in his hand. अब हम पढ़ेंगे कि जो टीपू सुल्तान की तलवार है इसके पीछे क्या स्टोरी है और ये वुड स्टील नाम कैसे आया. अब हम स्टील और आयरन की मेट्रोलॉजी की बात करें, इसके पीछे फेमस स्टोरी है. मेट्रोलॉजी मीन्स किसी भी मेटल की साइंटिफिक स्टडी करना. मेट्रोलॉजी मीन्स किसी भी मेटल की साइंटिफिक स्टडी करना, इसकी केमिकल फिजिकल प्रॉपर्टी जानना. स्टील और आयरन की स्पेसिफिक स्टडी की गई. रीज़न क्या था इसके पीछे? ये स्टोरी थी कि जो टीपू सुल्तान था इसकी तलवार बहुत फेमस थी. उन्होंने मैसूर में 1799 तक रूल किया. उसने 4 जंग लड़े ब्रिटिश के साथ. फिर 1799 में ये शहीद हो गए. द टीपूज लेजेंडरी स्वॉर्ड आर नाउ पार्ट ऑफ अवेलेबल कलेक्शन इन म्यूजियम. तो टीपू सुल्तान की स्वॉर्ड जो थी बहुत फेमस थी. ये आज भी इंग्लैंड के म्यूज़ियम में है. टीपू सुल्तान की जो स्वॉर्ड ये आज भी इंग्लैंड के म्यूज़ियम में है. अब क्वेश्चन ये है कि टीपू सुल्तान की स्वॉर्ड स्पेशल क्यों थी? क्योंकि ये बहुत हार्ड थी. द क्वालिटी ऑफ द स्वॉर्ड कम फ्रॉम ए स्पेशल टाइप ऑफ हाई कार्बन स्टील कॉल्ड वुड स्टील. अब क्वेश्चन ये है कि टीपू सुल्तान की स्वॉर्ड स्पेशल क्यों थी? क्योंकि ये बहुत हार्ड थी. इसकी एजेस जो थी शार्प थी कि अपोनेंट के आर्मर को रिप कर सकती थी. क्वालिटी बहुत अच्छी थी. स्वॉर्ड के अंदर किस चीज़ से मिलकर किस स्वॉर्ड के अंदर जो है किस चीज़ से मिलकर बनी थी? ये स्टील हाई कार्बन वुड्स जिसको कहते हैं. ये ऑल ओवर इंडिया में प्रोड्यूस होता था. इसके अंदर कुछ पैटर्न थे और इस पैटर्न की वजह से शार्प एजेस होती थी. इस पैटर्न में स्मॉल कार्बन क्रिस्टल जाता था और आयरन के साथ मिक्स किया जाता था. फिर ये वुड स्टील बन जाता था. फ्रांसिस बिश्नैन, who toured through Mysore in 1800, a year after Tipu Sultan's death, has left us an account of the technique by which wood steel was produced in many hundreds of smelting furnaces in Mysore. और जो फ्रांसिस बिश्नैन आए जिन्होंने मैसूर में टूर किया 1800 में, 1799 में टीपू सुल्तान की डेथ हुई. उन्होंने ये टेक्निक लेफ्ट की कि एक्चुअली वुड स्टील कैसे प्रोड्यूस किया जाता था. फर्नेसेस में मेटल को डाला जाता था. मैसूर में इन फर्नेसेस में आयरन को मिक्स किया जाता था चारकोल के साथ और बाद में क्ले पॉट्स में डाला जाता था. आयरन को मिक्स किया जाता था चारकोल के साथ. फिर वुड स्टील बनाया जाता था. फिर स्टील इग्नोट्स तैयार किए जाते थे. इग्नोट्स मीन्स सॉलिड पीसेस होते थे. फिर स्वॉर्ड बनाई जाती थी. ये सिर्फ इंडिया में नहीं बल्कि वेस्ट और एशिया कंट्रीज़ में भी बनाई जाती थी. जो ये वुड स्टील है इट इज़ एन एंग्लिसाइज्ड वर्जन ऑफ द तेलुगु हुक्कू एंड तमिल एंड मलयालम उरुकू मीनिंग स्टील. जो ये वुड से एंग्लिसाइज्ड वर्ड है. किसी चीज़ को अंग्रेज़ी में काउंट करना. एंग्लिसाइज्ड मीन्स किसी चीज़ को अंग्रेज़ी में कन्वर्ट करना. जैसे वुड्स को कन्नड़ में उक्कू कहते थे, तेलुगु में हुक्कू और तमिलनाडु में उरुकू कहा जाता था. इंडियन वुड स्टील फैसिनेटेड यूरोपियन साइंटिस्ट्स Michael Faraday and discoverer of electricity and electromagnetism spent 4 years studying it. तो अब ये जो इंडियन वुड स्टील है यूरोपियन साइंटिस्ट्स बहुत फैसिनेट हुए. अब ये वो स्टडी करने लगे कि इंडियन वुड स्टील है जो है इसमें एक्चुअली क्या है, क्या मिक्स किया गया है. ये डिस्कवरर थे, ये जो थे
یہ یورپین سائنٹسٹ جو تھے یہ ڈسکورر الیکٹریسٹی کے اور الیکٹرومیگنیٹزم کے 4 سال تک اس نے اسٹڈی کی ووٹ اسٹیل کے بارے میں 1818 تک اور 1888 سے 22 تک. اب جو دا ووٹ اسٹیل انڈسٹری واز کمپلیٹلی لاسٹ بائی دا مڈ 19th سینچری. اب جو یہ ووٹ اسٹیل تھی یہ دھیرے دھیرے ڈکلائن ہوئی. جیسے برٹش نے انڈیا کو کولونائز کیا پھر یہ دھیرے دھیرے ڈکلائن ہوئی اور آئرن اور اسٹیل امپورٹ ہونے لگا انگلینڈ سے. آئرن اور اسٹیل جو ہے یہ امپورٹ ہونے لگا کہاں سے؟ یہ ہونے لگا برٹش سے. اب 19th سینچری تک آئرن سمیلٹنگ ڈکلائن ہوتی ہوئی. آئرن کا پروڈکشن بالکل ڈکلائن ہوتا گیا. ریزن یہ تھا کہ ایک فارسٹ لاز تھے. فرسٹ لاز جو تھا وہ فارسٹ لاز تھے. یہ اس لیے ڈکلائن ہوئی آئرن انڈسٹری جو انڈیا کی تھی. فرسٹ ریزن جو تھا وہ تھا فارسٹ لاز تھے. لوگوں کو فارسٹ کے اندر انٹری کرنا بین کر دیا تھا. پھر ووڈ کہاں سے لاتے؟ پھر ان لوگوں کا بزنس بھی بند ہو گیا. اور سیکنڈ ریزن یہ تھا کہ اگر فارسٹ کے اندر انٹر کرنا ہے تو ہائی ٹیکسز لگائے گئے. پھر لوگوں نے پروٹیسٹ کیا, یہ ٹیکس افورڈ نہیں کر پا رہے تھے, ان کی انکم ریڈیوس ہونے لگی. اب جو آئرن سمتھس تھے, جو انڈیا میں آئرن سمتھس تھے, ان کو آئرن کی ضرورت ہوتی تھی تو یہ امپورٹڈ آئرن یوز کرتے تھے. یہ برٹش سے آتا تھا یہ آئرن. پھر لیٹ 19th سینچری میں جب انڈیا میں ڈکلائن ہوا آئرن تو آئرن جو ہے برٹش سے آنے لگا. بائی دا لیٹ 19th سینچری آئرن اینڈ واز بینگ امپورٹڈ فرام برٹش. لیٹ 19th سینچری تک جو انڈیا میں جو آئرن سمتھس کو یوز کرتے تھے جو آئرن, وہ برٹش سے امپورٹ ہونے لگا. پھر 1904 میں چارلس ووڈ اینڈ امریکن جیولوجسٹ, چارلس ووڈ جو تھا یہ امریکن جیولوجسٹ تھے, اینڈ دروب جی ٹاٹا دا ایلڈسٹ سن آف جمشید جی ٹاٹا وائر ٹریولنگ ان چھتیس گڑھ ان سرچ آف آئرن اینڈ ڈپازٹس. 1904 میں کیا ہوا, چارلس ووڈ یہ ایک جیولوجسٹ تھے اور دروب جی ٹاٹا یہ جمشید جی ٹاٹا کے بیٹے ہیں. یہ ٹریول کر رہے تھے چھتیس گڑھ میں کیونکہ ان کو آئرن اور ڈپازٹ سرچ کرنا تھا. انڈین میں آئرن اور اسٹیل پلانٹ اسٹیبلش کرنا چاہتے تھے, سیٹ اپ کرنا چاہتے تھے. اور جو جمشید جی ٹاٹا تھے انہوں نے کہا کہ وہ اپنا بہت سارا پیسہ اس پہ اسپینڈ کرے گا آئرن اور اسٹیل انڈسٹری پہ. ایک دن یہ اسمال ولیج میں جاتے تھے, انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ باسکٹ لوڈز کیری کرتے تھے. اگاریاز تھے, اگاریاز مینس کمیونٹی آف آئرن سمل, جو آئرن سملٹرز ہوتے تھے اگاریاز ان کو بولا جاتا تھا. کچھ باسکٹ کیری کر رہے تھے, اس میں آئرن اور تھا. یہ لوگ اگاریاز تھے. انہوں نے ان سے پوچھا, جو یہ جیولوجسٹ تھے اور جو دروب جی ٹاٹا تھا, انہوں نے ان سے پوچھا کہ یہ آئرن کہاں سے ملا. انہوں نے ایک ہل کی طرف اشارہ پوائنٹ کیا. یہ ہل جو تھے یہ راجہارا ہلز تھے. انہوں نے ان کو اشارہ کیا کہ یہ راجہارا ہلز ہے, تو ان کو لگا کہ یہ بیسٹ آئرن اور کی جگہ ہے. پرابلم یہ آئی وہاں پہ راجہارا ہلز میں کہ یہ ڈرائی ریجن تھا, تو یہاں پہ فیکٹری سیٹ اپ نہیں ہو پائی. آفٹر سم ٹائم a few years later the area of forest was cleared on the banks of river Subarnarekha. تو کچھ ٹائم کے بعد فارسٹ کو کلیئر کیا گیا اور بینک آف ریور جو ہے اس پر سیٹ اپ کی گئی فیکٹری. تو یہ ریور سبرنریکا ریور تھا, اب واٹر بھی تھا اور فیکٹری بھی سیٹ اپ ہو گئی. ٹسکو, پھر کون فیکٹری ہو گئی؟ ٹسکو فیکٹری. پھر ٹسکو ٹاٹا انڈسٹریز اینڈ اسٹیل کارپوریشن, پھر انہوں نے سیٹ اپ کیا ٹسکو. پھر انہوں نے اسٹیل پروڈکشن کرنا سٹارٹ کیا. 1912 میں جب ریلوے پروڈیوس ہوا تو برٹش نے ہیوج مارکیٹ پروڈیوس کی. جو برٹش ایکسپرٹس تھے جو ریلوے تیار کر رہے تھے ان کو یہ آئیڈیا نہیں تھا کہ کیا انڈیا میں کافی اچھا اسٹیل اور آئرن مل سکتا ہے, کیونکہ اس ٹسکو نے بہت اچھا آئرن پروڈیوس کیا. 1912 میں جب ورلڈ وار ہوا, پھر 1912 میں جب فرسٹ ورلڈ وار ہوا تو سچویشن بہت چینج ہو گئی. پھر وار کے لیے بہت سامان چاہیے تھا, تو برٹش نے ٹسکو کے ساتھ الائنس کیا, کیونکہ ٹسکو بھی بہت اچھا اسٹیل پروڈیوس کرتا تھا. وار کافی سالوں تک چلا تو ٹسکو نے شیلز تیار کیے وار کے لیے 1919 تک. جو برٹش تھے انہوں نے 19% اسٹیل جو ہے وہ جو برٹش تھے انہوں نے 19% اسٹیل کہاں سے, انہوں نے ٹسکو سے. تو ٹسکو سے لیا تو ٹسکو ایک بگیسٹ اسٹیل انڈسٹری بن جاتی ہے انڈیا میں, پھر بگیسٹ اسٹیل انڈسٹری بن جاتی ہے. تو اسی کے ساتھ ہی ہمارا یہ چیپٹر جو ہے یہ فنش ہوا. السلام علیکم.